बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। मसीह खुदावंद में मेरी तरफ से सबको सलाम। कदूस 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 जिंदा जलाली खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज के दिन के लिए। प्यारा खुदावंद, खुदा जिस तरह रात भर अपनी हिफाजत निगाहबानी में रखा, दिन भर अपनी हिफाजत निगाहबानी में रख। प्यारे खुदावंद खुदा, तू कायनात का खालक और मालिक, आसमानी बाप तो दुल्हे को गुर्दों को जानते। प्यारे खुदावंद खुदा, में छोटी सी दुआ को सुन और कबूल कर। खुदावंद रहम कर, खुदावंद फजल कर। आसमानी बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। तेरी बादशाह, तेरी मर्जी जैसे आसमान पे पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारा रोज़ की रोटी आज में दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों के कसूर माफ़ करते, हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्यों जो बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। फरिश्ते का सलाम सलाम है मरियम पर फजा, खुदाम तेरे साथ। तो औरतों में से मुबारक मुबारक तेरे पेट का फल यीशु है। मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, साढ़े गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस का हो, जैसा इब्तिदा में था और हमेशा रहेगा। आमीन। बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। पहला मलूक की किताब, उसका 10 बाब। सबा की मलका। और सबा की मलका ने खुदावंद के नाम की बाबत सुलेमान की शोहरत सुनी, तो वो मुश्किल सवालों से उसे आजमाने के लिए आई, और वो बड़े जलवा के साथ यरूशलेम में दाखिल हुई। और उसके साथ खुशबुओं से लदे हुए ऊंट और कसीरे सोना और बेशकीमत जौहर थे। और वो सुलेमान के पास आई, और जो कुछ उसके दिल में था उसकी बाबत उससे गुफ्तगू की। और सुलेमान ने उसकी तमाम बातों की उसके लिए तशरीह की, और बादशाह से कोई बात पोशीदा न थी जिसकी उसने उसके लिए तशरीह ना की। और सबा की मलका ने सुलेमान की हिकमत को और घर को जो उसने बनाया था देखा, और उसके दस्तरख्वानों के खाने और उसके नौकरों के मकान और उसके खादमों का क़याम और उसका लिबास और उसके खादम और उसके जाम बरादर और उस सीढ़ी को जिससे वो खुदावन के घर को चाहता था। तो फिर उससे में से बाकी जान बाकी ना रही, और उसने बादशाह से कहा, वो खबर सच थी जो मुझे मेरे मुल्क में तेरी बातों और तेरी हिकमत की बाबत पहुंची, लेकिन जो कुछ मुझसे कहा गया मैंने उसका यकीन ना किया, जब तक कि मैंने आकर अपनी आंखों से ना देखा। और देख, मुझे आधा भी ना बताया गया था। यकीनन तेरी हिकमत और अकबाल मंदी इस खबर से जो मैंने सुनी ज़्यादा है। खुश नसीब है तेरे लोग, खुश नसीब हैं तेरे खादम, जो हमेशा तेरे सामने खड़े होकर तेरी हिकमत सुनते हैं। मुबारक हो खुदावन तेरा खुदा, जो तुझसे खुश है और जिसने तुझे इस्राएल के तख्त पर बिठाया, क्योंकि उस मोहब्बत की खातर जो खुदावन को इस्राएल से अबद तक है उसने तुझे बादशाह मुकर्रर किया, ताकि तू इंसाफ और अदालत करे। और उसने बादशाह को 120 कंतार सोना और बहुत मकदार में खुशबूदार मसाले और बेशकीमत जौहर
دیے، اور جتنے خوشبودار مسالے سبا کی ملکہ نے سلیمان بادشاہ کو دیے اتنی کثرت سے پھر کبھی نہ آئے۔ سلیمان کی حشمت۔ اور ایسا ہوا حرام کے جہاز جو اوپھیر سے سونا لاتے تھے، اوپھیر سے کثرت سے سندل کی لکڑی اور بیش قیمت جوہرات لائے، اور بادشاہ نے سندل کی لکڑی کے کٹہرے خداوند کے گھر کے لیے اور بادشاہ کے گھر کے لیے، اور بربطے اور سرنگیاں گانے والوں کے لیے بنوائی، اور اس کی مانند سندل کی لکڑی کبھی نہ آئی اور نہ آج کے دن تک ویسی دیکھی گئی۔ اور سلیمان بادشاہ نے سبا کی ملکہ کو سب کچھ جس کی اس نے خواہش کی اور جو اس نے مانگا دیا، ماں سوائے اس کے جو سلیمان نے اپنی شاہانہ بخشش کے مطابق اسے عطا کیا۔ اور وہ روانہ ہوئی اور اپنے خادم سمیت اپنے خادموں سمیت اپنے ملک کو چلی گئی، اور اس سونے کا وزن جو سلیمان کے پاس ایک سال میں آتا تھا 666 سونے کے کنتار تھا، علاوہ اس کے تاجروں اور سوداگروں کے بیپار اور عرب کے تمام بادشاہوں اور ملک کے حاکموں سے آتا تھا۔ اور سلیمان بادشاہ نے گھڑے ہوئے سونے کی 200 ڈالیں بنوائی، ہر ایک ڈال 600 مسکال سونے کی تھی، اور اس نے گھڑے ہوئے سونے کی 3 پھریاں بھی بنائی، ہر ایک پھری 3 منہ سونے کی تھی، اور اس نے انہیں محل لبنان میں رکھا۔ اور بادشاہ نے ہاتھی دانت کا ایک بڑا تخت بنایا اور اسے خالص سونے سے مڑا، اور تخت کی 6 سیڑھیاں تھیں، اور تخت کا اوپر کا حصہ پچھلی طرف سے گول تھا، اور نشستگاہ کے دونوں طرف ادھر اور ادھر 2 ہاتھ تھے، اور ایک ہاتھوں کے نزدیک 2 شیر کھڑے تھے، اور پھر 6 سیڑھیوں پر 12 شیر اس طرف اور اس طرف کھڑے تھے۔ ساری سلطنتوں میں اس کی مانند کبھی نہ بنایا گیا تھا، اور سلیمان بادشاہ کے پینے کے سب برتن سونے کے تھے، اور محل لبنان کے سب برتن بھی خالص سونے کے تھے، ان میں چاندی نہیں تھی، اس لیے کہ سلیمان کے دنوں میں اس کی کچھ قدر نہ تھی، کیونکہ حرام کے جہازوں کے ساتھ سمندر میں بادشاہ کے ترششی جہاز تھے، اور ترششی جہاز 3 برس میں ایک دفعہ سونا اور چاندی اور ہاتھی دانت اور بندر اور مور لاتے تھے۔ اور سلیمان بادشاہ زمین کے تمام بادشاہوں سے دولت اور حکمت میں بڑھ گیا، اور سارا جہان سلیمان کو روبرو دیکھنے کی خواہش کرتا تھا، تاکہ اس کی حکمت سنے جو خدا نے اس کے دل میں ڈالی تھی۔ اور ہر ایک اس کے پاس چاندی کے برتن اور سونے کے برتن اور لباس اور جنگی ہتھیار اور خوشبوئیں اور گھوڑے اور خچرے ہر برس تحفہ کے طور پر لاتا تھا۔ اور سلیمان نے گاڑیاں اور سوار جمع کیے تو اس کی 1400 گاڑیاں اور 12,000 سوار تھے، تو اس نے انہیں گاڑیوں کے شہروں میں اور یروشلم میں بادشاہ کے پاس رکھا، اور بادشاہ نے یروشلم میں چاندی کو پتھروں کی مثال کر دیا، اور دیوار کی لکڑی کو گولر کی طرح جو بیابانوں میں کثرت سے ہوتا ہے،
اور سلیمان کے لیے مصری سے اور کوات سے گھوڑے لائے جاتے تھے، کیونکہ بادشاہ کے سوداگر کوات میں اس کی خرید کرتے اور مقررہ قیمت دیتے تھے۔ اور مصر سے ایک گاڑی 600 مسکال چاندی سے اور ایک گھوڑا 100 مسکال سے لیا جاتا تھا، اور اسی طرح وہ حوتیوں اور ارام کے سب بادشاہوں کے لیے اپنے ہاتھ سے لاتے تھے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔